बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामाईन खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ इस वक्त की अहम और ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में आपका मेज़बान अली रज़ा। आज 7 नवंबर है और कुछ अहम मार्के हैं इस वक्त जो लबनान के पस मंज़र से सामने आ रहे हैं। हिज़्बुल्लाह की शदीद तरीन कार्रवाइयों का एक सिलसिला है जो कि आज पूरे दिन जारी रहा और इस हवाले से अब खबरें सामने आ रही हैं। एक पहली दफ़ा कार्रवाई हुई है, हैफा की नेवल बेस को निशाना बनाया गया है हिज़्बुल्लाह की तरफ से। और जब से इस जंग का आगाज़ हुआ यानी 1 अक्टूबर 2024 से जब ग्राउंड मनूवर शुरू हुए थे, इसराइल की तरफ से दाखिला हुआ था लबनानी सरजमीन के अंदर अपनी फ़ौजों का, उसके बाद से लेकर अब पहली दफ़ा हिज़्बुल्लाह की तरफ से एक बहुत ही भरपूर कार्रवाई हैफा की ऐसी नेवल बेसिस पे की गई हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ इसराइली नेवी के साथ या इसराइली फ़ौज के साथ है। इस हवाले से जब खबरें सामने आ रही हैं उसमें नज़र डालते चलते हैं। वी अटैक द हैफा नेवल बेस विद अ स्क्वाड्रन ऑफ सुसाइड ड्रोन्स फॉर द फर्स्ट टाइम एंड हिट द टारगेट एक्यूरेटली। इससे पहले हिज़्बुल्लाह की तरफ से जो उनका एक ड्रोन था, हुदहुद ड्रोन, जो कि रिकॉनेसेंस ड्रोन था, परवाज़ करता रहा इसराइल के ऊपर और बहुत सारे अहम मकामात की वीडियोज़ बनाकर वो लबनान लेकर गया था। उस हवाले से भी कुछ वीडियोज़ शाया हुई कि जिसमें देखा जा सकता है कि हिज़्बुल्लाह का हुदहुद ड्रोन हैफा के ऊपर परवाज़ कर रहा है और उन टारगेट्स को जो है आइडेंटिफाई कर रहा है कि जिसके ऊपर अब पहली दफ़ा हिज़्बुल्लाह की तरफ से ड्रोन हमला किया गया है। और इस ड्रोन हमले के नतीजे में हैफा में मौजूद इसराइली नेवी की नेवल बेस को निशाना बनाया गया है, उसको खातिर खा नुकसान पहुंचाया गया है। तो इस हवाले से अब जो 24 घंटे की कार्रवाइयाँ हैं इनमें बहुत ज़्यादा शिद्दत आई है। एक तरफ तो ऐसे मिज़ाइलों का इस्तेमाल हिज़्बुल्लाह की तरफ से किया गया है जो कि इस जंग में अब तक नहीं किया गया था। इसके साथ साथ ऐसे निशाने या ऐसे टारगेट्स जो हैं वो अपनाए गए हैं जो इससे पहले हिज़्बुल्लाह की तरफ से नहीं अपनाए गए थे। और इसके साथ साथ ऐसे रॉकेट्स जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं जिनसे इसराइल को इतना नुकसान पहुंचा है जो इससे पहले नहीं पहुंचा था। तो इस हवाले से इस वक्त जो सेक्रेटरी जनरल हैं हिज़्बुल्लाह के शेख नाइम कासिम, उनका भी एक बयान सामने आ रहा है। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अपने उन तमाम नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स में अपनी कीमती आरा का इजहार ज़रूर कीजिए। अब इस वक्त एक ताज़ा तरीन बयान आया है हिज़्बुल्लाह के नए जनरल सेक्रेटरी शेख नाइम कासिम का और ये बयान है कि हिज़्बुल्लाह इस जंग को किस तरह से ख़त्म करेगी। वन थिंग दैट विल एंड द वॉर इज़ द बैटल फील्ड, यानी अब वाज़े तौर पर ये बयान आ चुका है हिज़्बुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी की तरफ से। एक मौक़िफ़ है, एक तायद है कि ये जंग ऐसे अख्ताम पजीर होगी कि फिर ये जंग मैदान जंग में लड़ी जाएगी, दू बदू लड़ी जाएगी। और फिर ये जो बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ इसराइल की तरफ से की जाती हैं कि तैयारों के ज़रिए जनूबी लबनान पे बमबारी की जाती है और ये तैयारे बुज़दिलाना कार्रवाई करने के बाद लौट जाते हैं। और जो ग्राउंड मनूवर का सिलसिला है उसकी कैफियत ये है कि 70,000 के करीब इसराइली फ़ौजी लबनान में दाखिल हुए थे और अब उसमें से वाज़े तौर पे 2/3 अक्सरियत जो है वो लबनान छोड़ के भाग चुकी है। तो ये कैफियत है ग्राउंड मनूवर्स की। और इसी हवाले से अभी जो पिछले दिनों इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की तरफ से इसराइल के वज़ीर दिफा याव गैलेंट को बरतरफ कर दिया गया, उसकी वजह भी यही है कि याव गैलेंट ने जिस तरह से अपनी इन फ़ौजों को बुलाया और शिकस्त तस्लीम की, ये नेतन्याहू से हज़म नहीं हो सकी और इस वजह से तैश में आकर नेतन्याहू ने याव गैलेंट यानी इसराइल के साबिक़ वज़ीर दिफा को बरतरफ कर दिया, कुर्सी से हटा दिया और उसकी जगह एक दूसरा जो मिनिस्टर था, वज़ीर था, उसको ये कुर्सी दे दी। अब इस वक्त इसराइल के अंदर भी इस मामले को लेकर काफ़ी जो है वो एक सिविल वॉर किसी कैफियत है। बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का जो घर है कसीरा में उसका घिराव कर लिया है वहाँ पे। और इस वक्त इसराइल की कैफियत यह है कि मुसलसल वहाँ पर जो है मुज़ाहरों का सिलसिला जारी है और आवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है कि इस वक्त इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू अपनी कमज़ोरियों का जो बदला है वो इसराइली मिनिस्टर से ले रहा है। और उसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि किस तरह से उसने अपने वज़ीर दिफा को, जो कि साबिक़ उसकी कैबिनेट का एक अहम वज़ीर था और इस जंग में और इसके साथ साथ गज़ा की जंग के अंदर मुलव्विस था, यानी याव गैलेंट बड़े बड़े बुलंगो बांग दावे करते हुए गज़ा में दाखिल हुआ था कि हम हमास का ख़ात्मा कर देंगे। हमास का ख़ात्मा तो नहीं हो सका, लेकिन याव गैलेंट अपनी कुर्सी छोड़ के जो है वो जा चुका है अब।
اور اب کیفیت یہ ہے کہ یہی باتیں جو ہیں وہ حزب اللہ کے بارے میں بھی کی گئی تھیں کہ ہم جب لبنان میں داخل ہوں گے تو پھر حزب اللہ کی کمر توڑ کے وہاں سے نکلیں گے. لیکن ان تمام باتوں کی اب قلعی کھل چکی ہے اور واضح ہو چکا ہے کہ حزب اللہ کی جو طاقت ہے روز بروز بڑھ رہی ہے اور اب حزب اللہ کو گراؤنڈ منورز میں یا زمینی جنگ میں شکست دینا بالکل اسرائیل کے لیے ناممکن ہو چکا ہے. تو اس وقت اسرائیل کی جو ہے وہ 2/3 ڈویژن لبنانی سرحدی علاقوں کو چھوڑ کے بھاگ چکی ہیں اور اب کیفیت یہ ہے کہ حزب اللہ کی طرف سے واضح طور پہ یہ بیان آ چکا ہے کہ اب اس جنگ کا جو بھی خاتمہ ہوگا وہ اس طرح ہوگا کہ میدان جنگ میں آؤ، دو بدو لڑو، حزب اللہ کا اختتام کرو یا پھر اپنے فوجی گنواؤ. تو یہ اس وقت اہم بیان ہے جو کہ حزب اللہ کے نئے جنرل سیکریٹری شیخ نائم قاسم کا سامنے آ رہا ہے. اب اس وقت جو بہت طویل فہرست ہے، یعنی حزب اللہ کے جو حملے آج 24 گھنٹے میں کیے گئے اس حوالے سے جو اب خبریں آ رہی ہیں، حزب اللہ موسٹ وائلنٹ اٹیک، حزب اللہ لانچز پریسیشن میزائلز اٹیکنگ عواویم ان دا ویسٹرن گلیلی. اب یہ ویسٹرن گلیلی یا اسرائیل کے جو شمالی شہر ہے گلیلی، اس علاقے کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس حملے کا جو نشانہ تھا وہ عواویم میں موجود اسرائیلی فوجوں کے ٹھکانے تھے اور ان پہ جب یہ راکٹ برسے ہیں، جب یہ راکٹ جا کے گرے ہیں تو اس کے نتیجے میں شدید آگ بھڑک اٹھی جس نے اس علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. اور اگر ویڈیوز جو آپ میری پیچھے چلتے دیکھ سکتے ہیں اس سے واضح طور پہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ علاقے مطلب یہاں پہ اسرائیل کا کوئی اسلحہ ڈپو تھا یا اسلحے کی کوئی جو ہے وہ ویئر ہاؤس تھا جس کو پھر یہ نشانہ بنایا گیا ہے. اتنی تیر بہدف یا اتنی پریسائز کاروائی ہوئی ہے حزب اللہ کے راکٹس نے، اس طرح سے اس علاقے کو نشانہ بنایا ہے. اور یہاں سے آگ بھڑک رہی ہے اس سے یہی واضح ہوتا ہے کہ یہ پھر یہ جو دھواں ہے یا جو آگ ہے یہ صرف ان حزب اللہ کے راکٹوں کے نتیجے میں نہیں تھی بلکہ یہاں پہ کوئی اسرائیلی فوج کا اسلحہ چھپایا گیا تھا، اس کو جو ہے وہ مخفی رکھا گیا تھا جس کو ٹارگٹ کیا حزب اللہ کے ان راکٹوں نے اور اس کے نتیجے میں پھر اس علاقے میں شدید آگ بھڑک اٹھی اور بہت زیادہ جانی نقصان بھی پہنچا، اس کے ساتھ ساتھ مالی نقصان بھی پہنچا. واضح رہے کہ یہ حملہ اسرائیل کی فوج کی ایک ٹولی پہ کیا گیا تھا. اس حملے کے نتیجے میں جب دھماکے ہوئے تو پھر اسرائیلیوں کی ہلاکتوں کی بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں، یعنی پھر اسرائیلی فوجی اس حملے میں ہلاک ہوئے ہیں اور زخمی بھی ہوئے ہیں. تو یہ اس وقت کی کارروائیاں ہیں جو کہ سامنے آئی ہیں عوامیم میں. اور اس حملے میں حزب اللہ کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس میں جو میزائل استعمال ہوئے ہیں یا راکٹ استعمال ہوئے ہیں نور 1 نامی یہ میزائل ہیں جنہوں نے عواویم کے علاقے میں گلیلی کے مقام کو اس وقت جہنم بنا دیا ہے اور مسلسل جو ہے وہ آگ بھڑک رہی ہے اور بجھنے کا نام نہیں لے رہی ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ پہلی دفعہ حزب اللہ کی طرف سے ایک ایسے میزائل کو استعمال کیا ہے اس جنگ میں اسرائیل کے خلاف، اور اسرائیل پہ اس میزائل سے جو حملہ کیا گیا ہے تل ابیب کے جنوب میں ایک تصرافین بیس ہے، اسرائیلی بیس، اور جو کہ بن گورون جو ایئرپورٹ ہے انٹرنیشنل اسرائیل کا تل ابیب کا ایئرپورٹ اس کے نزدیک ہے، وہاں جو ہے وہ نشانے لگائے گئے اور ایک کثیر تعداد ان فتح 110 میزائلوں کی لانچ کی گئی لبنان سے جنہوں نے ہٹ کیا اس تصرفین بیس کو اور خاطر خواہ نقصان پہنچایا. پہلی دفعہ ہوا ہے جب حزب اللہ کی طرف سے یہ میزائل فتح 110 میزائل جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے. اگر اس کی بات کریں تو تقریباً جو ہے وہ 350 سے 500 کلو گرام کا وار ہیڈ لے جانے کی یا دھماکے خیز مواد لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے اور پھر جب اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے تو پھر وہاں کافی جو ہے وہ تباہی پھیلاتا ہے. انٹرسیپٹ کرنے میں مکمل طور پہ آئرن ڈوم ناکام رہا اور جتنے لانچز لبنان سے کیے گئے تھے انہوں نے جا کر پھر ہٹ کیا ہے اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب یا یافا کے نزدیک اس بیس کو اور نقصان پہنچایا ہے. اور جو اس میزائل کے ساتھ ایئر ڈیفنس سسٹم حزب اللہ نے استعمال کیا وہ بھی پہلی دفعہ استعمال کیا گیا ہے. اور اس ایئر ڈیفنس سسٹم کو استعمال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جب یہ میزائلز لبنان سے لانچ کیے جائیں اور اس وقت فضا میں جو اسرائیلی طیارے ہوں وہ اس لانچ سائٹ کی صحیح جو محل وقوع ہے اس تک نہ پہنچ سکے، تو اس سے پہلے ایئر ڈیفنس سسٹم سے انٹرسیپٹرز لانچ کیے گئے اور اس علاقے میں جو اسرائیلی طیارے پرواز کر رہے تھے ان کو وہاں سے بھاگنے پہ مجبور کیا گیا. جب وہ اس علاقے سے نکل گئے یعنی پھر انہوں نے لبنان کا فضائی حدود چھوڑ دیا، اس کے بعد پھر یہ فتح 110 میزائل کا ایک جتھا داغا گیا جنہوں نے ٹارگٹ کیا اسرائیل کے دارالحکومت یافا یا تل ابیب کے نزدیک اس بیس کو اور شدید نقصان پہنچا ہے اس بیس کو. اب اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی اہم خبر آ رہی ہے اور خبر الجزیرہ نامی چینل ہے
قطری چینل اس کی طرف سے آئی ہے، اس کی ایک رپورٹ ہے جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت غزہ کے محاذ پر 4000 ترک شہری لڑ رہے ہیں. اس حوالے سے جو خبر ہے اس کی طرف چلتے ہیں. الجزیرا's report on the presence of Turkish soldiers in Israel. There are more than 10,000 soldiers with Turkish citizenship in the rank of Israeli army. According to statistics, 4,000 of these forces participated in the war against Gaza and 65 of them were killed. اب یہ بہت بڑی خبر ہے کہ جس میں 10,000 ایسے اسرائیلی ہیں جن کے پاس ٹرکش پاسپورٹ ہے، یعنی وہ ترکی کے شہری بھی ہیں اور اس وقت اسرائیل میں موجود ہیں، اور ان میں سے 4,000 ایسے فوجی ہیں جو کہ اسرائیلی فوج کے اندر اہم رینکوں پر ہیں، اور اس وقت 4,000 کی تعداد وہ ہے جو کہ غزہ کے اندر مظلوم فلسطینی عوام کے قتل عام میں ملوث ہے. یہ وہ تمام ترکی ہیں جن کے پاس ترکی کا آئیڈینٹی کارڈ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ترکش پاسپورٹ رکھتے ہیں، اور اس وقت یہ تمام اسرائیلی غزہ کے اندر 4,000 کی تعداد میں موجود ہیں، جس میں سے اب تک حماس کی طرف سے جو کارروائیاں کی گئیں اسرائیلی فوج کے خلاف، ان میں سے 65 ایسے باشندے ہیں ترکش جن کو اب تک حماس نے ان حملوں میں ہلاک کیا ہے. تو اس وقت کیفیت یہ ہے کہ اس وقت 10,000 کی تعداد میں یہ ترک شہری ہیں جن کے پاس ترک پاسپورٹ ہے اور ڈوئل نیشنلٹی، یعنی ایک طرف تو وہ ترکی کے باشندے ہیں اور اسرائیلی ہونے کے ساتھ ساتھ اس وقت اسرائیل میں موجود ہیں. 4,000 غزہ میں ہیں اور ان میں سے 65 اب تک مارے جا چکے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی شاکنگ نیوز ہے کہ ترکی جس طرح سے اس وقت دوہرا معیار اپنا لے کر سامنے آ رہا ہے. ایک طرف مکمل طور پہ غزہ کے مظلوم جو ہیں ان کی حمایت کرتا ہے، اور دوسری طرف مسلمانوں کے پیٹھ میں اس طرح سے چھرا گھونپتا ہے کہ اس کے اس وقت 10,000 کے قریب شہری اس باضابطہ قتل عام کے اندر براہ راست ملوث ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ کچھ اہم خبریں آ رہی ہیں جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے آ رہی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کا 47واں پریزیڈنٹ یا صدر منتخب ہو چکا ہے اور اب جو ہے وہ خبریں ایسکیلیٹ کر رہی ہیں کہ اس کے درمیان اور بنجامن نیتن یاہو کے درمیان جو باتیں ہوئیں، یعنی آج سے ایک ہفتے پہلے جو ٹرمپ نے نیتن یاہو کو ایک حکم دیا، اس کے بارے میں اب یہ خبریں ہیں. لاسٹ ویک Trump told Netanyahu that the war in Gaza must be over by the time Trump returns to the White House in January. اب ٹرمپ سے جو ایک ہفتے پہلے یعنی ان الیکشن سے پہلے اکتوبر کے اواخر میں ٹرمپ کی جو ہے وہ بات ہوئی تھی اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو سے، جس میں اس نے اس پہ زور دیا تھا کہ میرے وائٹ ہاؤس میں آنے سے پہلے یا میری کرسی سنبھالنے سے پہلے، جو کہ آفیشلی جنوری میں یہ جو ہے وائٹ ہاؤس میں جو ہے آئے گا ٹرمپ، اس سے پہلے غزہ کی جنگ کو ختم کر دیا جائے. تو اس وقت کیفیت یہ ہے کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ اسی وجہ سے ٹرمپ سے نالاں ہے کہ یہ جنگوں کے خلاف ہے، اور اس نے اب واضح طور پہ ایک ٹائم لائن دے دی تھی اسرائیلی وزیر اعظم کو کہ میرے آفس سنبھالنے سے پہلے تم اس غزہ کی جنگ کو لپیٹ دو یا ختم کر دو، ورنہ پھر جو ٹرمپ کی طرف سے امریکی امداد اسرائیل کو دی جاتی ہے وہ مکمل بند کر دی جائے گی، اور پھر بہت ساری مشکلات اسرائیل کے لیے کھڑی ہو جائیں گی. یعنی پھر جب امریکہ کی طرف سے اس جنگ کی سپورٹ ختم ہو جائے گی تو اسرائیل جو ہے اس کو مجبور ہونا پڑے گا یہ جنگ ختم کرنے کے لیے. اب اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت اعداد و شمار آ رہے ہیں، تقریباً 79% امریکی جوئش امریکی ایسے ہیں یا اسرائیلی امریکی ایسے ہیں جنہوں نے ٹرمپ کو چھوڑتے ہوئے کملا ہارس کو ووٹ دیا تھا، اور باوجود ان ووٹوں کے کملا ہارس جو ہے وہ ٹرمپ سے ہار چکی ہے. تو اس وقت جو ہے اعداد و شمار ایسکیلیٹ کرتے جا رہے ہیں، اور اب یہ جو ہے ٹرمپ کے لیے ایک مشکل فیصلہ ہوگا کہ اسرائیل کے اوپر سے ہاتھ ہٹائے، کیونکہ اس وقت اسرائیلیوں نے جس طرح سے ان الیکشنز میں ٹرمپ سے بغاوت کی ہے، ٹرمپ کو جو ہے وہ اس کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے اور اپنے مفادات کے لیے کملا ہارس کو ووٹ دیا تھا، اور باوجود ان ووٹوں کے کملا ہارس ہار چکی ہے اور ٹرمپ جو ہے اب امریکہ کا صدر منتخب ہو چکا ہے. اب اس وقت چائنا سے کچھ اہم خبریں آ رہی ہیں. اس سے پہلے چائنا کی طرف سے ایسے طیارے کا جو ہے وہ اس کی رونمائی کی گئی تھی جو کہ اسٹیلتھ طیارہ تھا، اور اب اسی ایئر شو کے اندر چائنا ہی کی طرف سے ایک ایسا رڈار سسٹم جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے دنیا کے سامنے، جو کہ تمام اسٹیلتھ طیارے، ایسے تمام طیارے کہ جو کہ اس سے پہلے ریڈار پہ نہیں آتے تھے، جو کہ ریڈار سے انویزیبل رہتے تھے، اس حوالے سے ایک ایسا ریڈار دنیا کے سامنے پیش کر دیا ہے. A new Chinese mobile radar station designed to detect stealth aircraft including American F-35 and F-22 fighter jets has been unveiled in Zhuhai. اب زوہائی کا جو ایئر شو ہوا ہے اس کے اندر اس سے پہلے
चाइना की तरफ से ऐसे तैयारे की रहनुमाई हुई थी जो कि अमरीकी F-35 तैयारी की मुकम्मल तौर पे जो है वो शबीह था, कॉपी था। और अब उसके बाद एक ऐसे मोबाइल रेडार स्टेशन को जो है अब सामने लाया गया है चाइना की तरफ से, जिसको कहीं पे भी मूव किया जा सकता है, यानी एक ट्रक के ऊपर मुंसलिक, एक ट्रक से मुंसलिक ये रेडार सिस्टम है, मूवेबल या मोबाइल रेडार सिस्टम है। और इसकी जो खासियत है वो ये है कि तमाम ऐसे स्टेल्थ तैयारे जो कि रडार पे अब तक नहीं आते थे, ये उनको पकड़ने की या उनको डिटेक्ट करने की सलाहियत रखता है। और उसके साथ साथ अमरीकी तैयारे F-22 और इसके साथ साथ F-35 जो कि इससे पहले अमेरिका के अलावा किसी के रडार पे नहीं आते थे, यानी फिर उनकी जो भी नकलो हरकत होती थी या तो अमेरिका को मालूम होती थी या उसके साथ साथ जिन ममालिक के पास ये तैयारे हैं जैसे इसराइल, उनको पता होता था कि इस वक्त ये तैयारे कहाँ फ्लाई कर रहे हैं। तो अब चाइना की तरफ से एक ऐसा हथियार जो है वो दिखा दिया गया है, दुनिया के सामने रख दिया गया है, जिनसे फिर इन तैयारों की कहीं पे भी मूवमेंट पता की जा सकती है। ये रडार पे आ सकते हैं और इन रडार की सेंसिटिविटी इतनी ज़्यादा है कि फिर चाहे वो कोई भी स्टेल्थ तैयारा हो, किसी दूसरे मुल्क का हो, या फिर अमरीकी, जिसके बारे में बुलंद दावे किए जाते हैं कि अमेरिका के F-35 और F-22 स्टेल्थ तैयारे दुनिया के किसी भी रेडार में नहीं आते सिवाय अमरीकी रेडार के। तो अब ये तैयारे जो हैं चाइना स्पॉट कर सकता है और फिर इनके ख़िलाफ़ एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो हरकत में आकर इन तैयारों को तबाह कर सकता है। तो एक बहुत बड़ा इस वक्त हथियार है जो कि चाइना की तरफ से सामने आ चुका है। ये थी इस वक्त की अहम अपडेट्स। उम्मीद करते हैं आपको ये खबरनामा पसंद आया होगा। अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करते जाइएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपसे एक दूसरी वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़ नासिर।